So hello guys, welcome back to my YouTube चैनल गनी खान लर्निंग एकेडमी। सो फ्रेंड, आज की जो वीडियो है ना वो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। सो फ्रेंड, आज की जो वीडियो है वो है स्टूडेंट्स के लिए। बहुत से दोस्त जो होते हैं वो घर में बैठे होते हैं, कुछ काम वगैरह नहीं करते और कोर्सेज वगैरह में उनके जो है बहुत ज़्यादा खर्च आता है ना। तो फ्रेंड, आज की जो वीडियो है उनके लिए है कि वो फ्री ऑफ कॉस्ट जो है ऑनलाइन जो है किसी भी कोई भी कोर्स कर सकता है बगैर पैसों के। सो फ्रेंड, सब दोस्त जो है ना आज की वीडियो जो है बड़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है, तो वीडियो को पूरा देखे। और जो जिसने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ करनी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबा दे ताकि आपको आने वाली वीडियो की जो है नोटिफिकेशन मिल सके। सो फ्रेंड, सबसे पहले तो हमें क्या करना है, हमें ये करना है कि अपने पास जो है कोई भी ब्राउज़र वगैरह हो ना, उसको जो है सबसे पहले हमें ओपन कर लेना है। मेरे साथ क्रोम है तो मैं क्रोम को ओपन कर लेता हूँ। जैसे ही मैं क्रोम को ओपन कर लेता हूँ, सब्र करें, यहाँ पर सब्र में न्यू टैब ओपन करता हूँ। अभी मैं आपको दिखाता हूँ। आपको सर्च में दे देना है COURSERA, कोर्सेरा। कोर्सेरा दे के यहाँ पर ये देखिए मेरे साथ आ गया कोर्सेरा कंपनी। सो फ्रेंड, कोर्सेरा जो है हमारे साथ आ गई। ये ऑस्ट्रेलिया की जो है ऑनलाइन लर्निंग जो है ना वेबसाइट है। यहाँ पर आप जो है फ्री लर्निंग कर सकते हैं। तो ये देखिए हमारे साथ जो है कोर्सेरा की ऑफिशियल वो वेबसाइट जो है वो ओपन हो गई है। सो फ्रेंड, सबसे पहले आपको क्या करना है, इसमें जो है सबसे पहले आपको क्या करना है, अकाउंट ओपन कर लेना है। अकाउंट जीमेल अकाउंट लॉगिन कर लेना है। ये देखिए इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है। यहाँ पर अभी मेरे अकाउंट लॉगिन नहीं है। सो सबसे पहले आपको क्या करना है, ज्वाइन फॉर फ्री। ज्वाइन फॉर फ्री है एंड ट्राई कोर्स फॉर बिजनेस सब। तो आपको जो है ना ज्वाइन फॉर फ्री पर क्लिक कर लेना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारे साथ लिखा है फुल नेम, ईमेल, पासवर्ड। अगर आपका जीमेल अकाउंट नहीं हो तो आप यहाँ पर क्रिएट कर सकते हैं। और अगर आपका जो है जीमेल अकाउंट है तो आप यहाँ नीचे देख सकते हैं, यहाँ पर लिखा है कंटिन्यू विद गूगल और फेसबुक, कंटिन्यू विद फेसबुक। अगर फेसबुक का है फेसबुक पे भी कर सकते हैं, गूगल का है गूगल पे भी कर सकते हैं। तो मेरे गूगल का अकाउंट है तो मुझे क्या करना है, गूगल पे क्लिक कर लेना है। जैसे ही मैं गूगल पे क्लिक करता हूँ, यहाँ पर जो है मेरे सारे अकाउंट जो है आ जाते हैं। तो मैं अपना वाला जो मेरा जो परमानेंट अकाउंट है ना, जिसको मैं लाइफ टाइम अकाउंट है, मैं उस पर क्लिक कर लेता हूँ। जैसे ही मैं उस पर क्लिक करता हूँ तो मेरे साथ जो है मेरा अकाउंट लॉगिन हो जाता है। तो फ्रेंड, तो यहाँ पे दे दे के मुझे बता रहे वेलकम बैक। मैंने इससे बहुत ही कोशिश की है ना, तो मेरे साथ ये मेरा अकाउंट है ओपन हो गया है। ये देख सकते हैं आप इधर से। मैं पे सब्र करो, आपको यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ। ये लोडिंग हो रही है थोड़ी सी। जैसे ही मैं यहाँ पर ये देखिए एक्सेल फॉर बिजनेस एडवांस, मैंने इससे MS एक्सेल किया है, MS वर्ड वगैरह एडवांस और डेटा एनालिसिस ये सब मैंने इससे किए। तो ये हमारे साथ जो है ना वेबसाइट ओपन हो गई है। तो आप मैं आपको दिखाता हूँ। मैंने जैसे थ्री कॉर्नर्स पर क्लिक किया तो ये देखिए तोड़बाज 4330 पॉइंट्स है मेरे। मैंने जितना कोर्स किया तो उसके पॉइंट मिले हैं मुझे। तो सबसे पहले अब ये देख सकते हैं ये वेबसाइट है, इसमें यहाँ पर ये देखिए अर्न योर डिग्री ये वगैरह। यहाँ नीचे भी कोर्सेज है, लेकिन आपको जो कोर्स करना है तो उसके लिए आपको करना है कि आपको ऊपर सर्च दिया होगा, आपको सर्च पे क्लिक कर लेना है। यहाँ पर मैंने ये सर्च किए तो ये मेरे साथ आया। आपको जो कोर्स भी चाहिए यहाँ पर PhD तक होते हैं। मैं अभी PhD तक आप यहाँ से सबक पढ़ सकते हैं। अभी मैं आपको डेटा गूगल डेटा एनालिसिस मैंने इसमें पहला पार्ट किया है। अभी मैं इस पर क्लिक करता हूँ। ये जो है बहुत ही पावरफुल सर्टिफिकेट है। इसमें 8 कोर्सेज होते हैं। मैंने तो इसमें जो है मैंने एक किया है पर 7 महीने लिए रहते हैं। तो चलो अभी क्या करते हैं, अभी ऐसा करते हैं कि हम यहाँ जो जब नीचे आएंगे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर इस कोर्स के बारे में लिखा है कि इसका फ़ायदा क्या है। ये देख सकते हैं कोर्स 1
تو پہلے والا میں نے کیا ہے فاؤنڈیشن ڈیٹا ایوری ویئر، دوسرا ہے آسک کویشچن ٹو میک ڈیٹا ڈرائیون ڈیسیجن، پھر تیسرا ہے پریپیئر ڈیٹا فار ایکسپلوریشن وغیرہ، اس میں 8 ہے۔ تو میں نے جو ہے نا ایک کیا ہے، ابھی 7 مجھے رہتے ہیں، تو اب میں کیا کرتا ہوں، یہاں پر اوپر آ جاتا ہوں، یہ سیکنڈ والا جو ہے نا، چلو میں اس پہ کلک کرتا ہوں، یہ میں نے ویسے بھی نہیں کیا ہے تو میں اس کے لیے اپلائی بھی کر لوں گا اور آپ کو بتا بھی دوں گا کہ آپ کو کس طرح اس کو فری کرنا ہے۔ جب بھی ہی میں اس پہ کلک کرتا ہوں تو یہ دیکھیں میرے ساتھ آ گئی ہے نا، آسک کویسچن ٹو میک ڈیٹا ڈرائیون ڈیسیجن۔ تو یہاں پر آپ کو ایسے ہی لوگو آ جائے گی نا، تو آپ کو کیا کرنا ہے، یہاں پر کچھ بھی نہیں کرنا ہے، انرول فار فری یہ بھی نہیں کرنا ہے۔ جیسے آپ اس کے نیچے دیکھیں گے تو یہاں پر لکھا ہوگا فائنینشلی ایڈ اویلیبل، تو یہ آپ کو بتاتے ہیں کہ غریبوں کے لیے یہ کورس جو ہے بالکل ہی فری ہے، فری آف کاسٹ، لیکن آپ کو جو ہے اس کے لیے اپلائی کرنی ہے۔ جیسے میں فائنینشلی ایڈ پہ کلک کرتا ہوں، یہ دیکھے تو میرے ساتھ آ جاتا ہے کہ کنٹینیو دا اپلیکیشن ٹو دا اپلیکیشن، سو یہ دیکھیں اپلیکیشن کین ٹیک اپ 14 days ٹو بی ریویو، 14 15 دن میں آپ کو جواب دے دیں گے۔ آپ تو کنٹینیو دا اپلیکیشن پہ کلک کریں گے، جیسے ہی کلک کریں گے تو ایجوکیشن وغیرہ جو ہے، تو آپ کا جتنا ایجوکیشن ہو، میرا کالج ہے تو میں کالج کرتا ہوں۔ اینول انکم پاکستان کی آپ کی پی کے آر کتنی ہے، تو میں نے 5000 کی ہے۔ امپلائمنٹ سٹیٹس میں نے دکھایا گیا ہے اسٹوڈنٹ ہوں میں۔ اس کے بعد ریزن یو اپلائڈ فار ایڈ، کیا ریزن ہے کہ آپ جو ہے اس کورس کے لیے اپلائی کر رہے ہیں، کہ کیا وجہ ہے جو آپ کے ساتھ پیسے وغیرہ نہیں، آپ اس کو فری کرنا چاہتے ہیں، تو اس کے بارے میں آپ یہاں دے دیں گے کہ آئی ایم اسٹوڈنٹ ہوں میں اتنے کلاس کا، میں باپ جو ہے پور ہے، ہم اتنے بہن بھائی ہے ہمارا، بس میں نے یہ کہ ہم آپ کو اتنا پیسے دے دیں، کیونکہ پر کورس جو ہے $80 کا ہوتا ہے، تو 18,000 روپے کا پر کورس ہوتا ہے، تو آپ کو وہ سب ادھر دے دینا ہے۔ 150 ورڈ یہاں پر آپ کو بتا دے کہ 150 ورڈ سے پلس ہونا چاہیے آپ کا جو ہے یہ پہلا گراف، تو آپ کو اس میں 150 پلس ورڈز سے زیادہ دے کر دے دینا ہے۔ جیسے آپ وہ کر لیتے ہیں، یہاں پر گرین ٹک آپ کو دے دیں گے، تو پھر آپ کو نیچے ٹک کر لینا ہے اور نیکسٹ کر لینا ہے۔ تو پھر لکھا ہے جسٹ اے فیو مور کویسچن، کچھ اور موقع، ہاؤ مچ کین یو پے یور سلیکٹڈ کورس، آپ کتنا پے کر سکتے ہیں، تو میں دے دوں گا 0، میرے ساتھ پیسے نہیں ہے۔ اس کے بعد لکھا ہے ہاؤ ول یو سلیکٹڈ کورس ہیلپ ود گول، تو یہاں پر آپ کو بتاتے ہیں کہ آپ نے جو کورس سلیکٹ کیا ہے وہ کیا، آپ کس طرح آپ کا ہیلپ کر سکتے ہیں، تو اس کے بارے میں آپ کو دے دینا ہے۔ اس کے لیے میرے ساتھ ایک اور ایپ ہے جس میں آپ یہ ایک کویسچن جو ہے نا 5000-6000 ورڈز کا 1 سیکنڈ میں کر سکتے ہیں، اس کی ویڈیو میں آپ کو بنا کے دے دوں گا، اور اس کا لنک جو ہے اس ویڈیو کے ڈسکرپشن میں آپ کو دے دوں گا، تو آپ پھر وہ وہاں سے دیکھ کر تو آپ کو ادھر ہاؤ ول یو سلیکٹ کورس ہیلپ وتھ کال یہ کاپی کر کے ادھر پیسٹ کر لینا ہے، تو اس کے بارے میں وہ آپ کو ساری جانکاری دے دیں گے۔ تو آپ کو جو ہے نا یہاں پر یہ سب کچھ دے دینا ہے۔ جیسے ہی آپ یہاں پر دے دیں گے، ابھی میں ادھر سے جا کے کاپی کر لوں گا، ابھی ادھر پیسٹ کر لوں گا، آپ کو میں پھر اور بھی بتاتا ہوں نا، یہاں سے میں اسکپ نہیں کرتا ہوں، لاسٹ تک میں بتاتا ہوں کہ آپ کو کیا کرنا ہے۔ تو جیسے ہی میں ادھر اس ایپ میں جاؤں گا اور ادھر سے میں وہ جو ہے نا کاپی کر لوں گا، تو چلو میں نے ادھر سے کاپی پیسٹ کر لی، یہ دیکھیں میں نے پوری جو ہے اس کے لیے 150 ورڈز کی جو ہے نا کر لی، کہ یہ کورس میرا کس چیز میں ہیلپ کر سکتا ہے وغیرہ۔ تو ابھی یہاں پر آپ کو ٹیک کر لینا ہے ٹیم کنڈیشن، اور یہاں پر نیچے لکھ لینا ہے آئی ایگری ٹو دا ٹرم اباؤ، یہ آپ کو اوپر لکھا ہوگا، اوپر سے لکھ کے آپ کو نیچے دے دینا ہے، اتنا مشکل یہ نہیں ہے۔ جیسے یہ آپ لکھ لیں گے تو نیچے لکھا ہوگا آئی ایم ناٹ اے روبوٹ، تو آئی ایم ناٹ اے روبوٹ پہ ٹک کر کے آپ کو جو ہے ریویو کر لینا ہے۔ ریویو کرنے کے بعد یہاں پر یہ دیکھیں سبمٹ اپلیکیشن، تو یہاں پر آپ کو کہتے ہیں سکسیس
وی ریسیو یور اپلیکیشن. تو آپ کی اپلیکیشن جو ہے ریسیو ہو گئی. 14 دنوں کے بعد آپ کو جو ہے اس کا جو ہے بتا دیں گے کہ آپ کی جو ہے وہ اپلیکیشن. یہ دیکھیں اوپر میرے ساتھ جی میل میں آ گئی کہ آپ کی اپلیکیشن جو ہے وہ ہمارے ساتھ جو ہے ریسیو ہو گئی ہے. تو 14 دنوں کے اندر آپ کو جو ہے اس کا جو ہے نا دوبارہ آنسر وہ دے دیں گے کہ آپ کی جو اپلیکیشن وہ ریسیو ہوگی. لیکن مجھے پتہ ہے، مجھے گارنٹی ہے کہ آپ کو ضرور یہ جو ہے نا وہ فری کر لیں گے. وہ میں جتنی مرتبہ بھی ٹرائی کیا ہے تو میرا تو فری ہوتا ہے. انشاءاللہ آپ کا بھی ہوگا. تو یہاں پر آپ جو ہے نا فری کورس کر سکتے ہیں جتنی آپ مطلب کہ وہ کیا کہتے ہیں کہ آپ کی جو لرننگ دھیان بہت تیز ہو تو جتنا ہی آپ کر سکتے ہیں. 3 ویک 4 ویک میں آپ کورس کمپلیٹ کر لیں گے. اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو پلیز کائنڈلی چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن دبا دیں تاکہ آپ کو آنے والی ویڈیو کی جو ہے نوٹیفیکیشن مل سکے. تھینک یو سو مچ.